तो क्यों दो मेरे कमली वाले ने जोड़ी भरे मैं दर दर पे जाकर सदा तो क्यों ऐ दुनिया से आला नबी का घराना जन्नत कर जो इनकी गली हुसैनो हसन फातिमा मौला हैदर है जन्नत कर जो इनकी गली मेरे कमली वाले ने जिसको नवाजा मेरे कमली वाले आगे कमली दुनिया में उसकी सफा हुआ कर क्या दुनिया में उसकी सफा उसकी सफा का गदा जो भी आया शहन क्या बनाया गदा जो भी आया मेरा कमली वाला है ऐसा सखी मैं मंगता वाले मोहम्मद दर का मेरा मेरा हुसैन बागे नबूवत का फूल है जान है खूने बतूल है हैदर के इसने जान है खूने बतूल है जिसके लिए यजीद ने लाखों सितम किए वो ताज तो हुसैन के कदमों की धूल है चमनस्तान करम की क्या बात रजा वो चमनस्तान करम की जहरा है कली जिस
جس میں حسین اور حسن پھو زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھو کٹا یہ حق کے لیے سارا ان با کوہانا چڑھ کر قربان سنا چڑھ کر قربان سنا تلاوت کی ہے ہزاروں نے لیکن ایسی تلاوت کسی نے نہ کی ہے کی ہے ہزاروں نے لیکن ایسی تلا کسی میں نہ کی ہے میں منگتا ہوں آلے محمد مدر کا میرا آسرا والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم هل جزاء الاحسان الا الاحسان صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الامين الكريم الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول رب العالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين عزيزان الكرام حاضرين محترم اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ آج ہم دربار فیضیہ نقشبندیہ مجددیہ میں سید دو عالم نور مجسم شفیع مکرم شفاء روز جزا احمد مجتبی سرور سروراں تاجدار مرسلاں حامی بے قساں چارہ بے چارگاں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ وبارک وسلم کی نظر و دل کا قرار جنت کی عورتوں کی سردار مولا کائنات مرتضی و مشکل کشا علی المرتضی کے گھر کی ہر حال حسنین کریمین کے
ہونٹوں پر مسکراتی ہوئی بہار، سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ راکعہ صائمہ قائمہ مطہرہ اکملہ کاملہ سیدہ النساء العالمین نور چشم رحمت للعالمین جناب سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا آپ کی بارگاہ ناز میں عاجزانہ نذرانہ نیاز کرنے کے لیے جمع ہے اور یہ موقع ہمیں عطا فرمایا ہے ہمارے محسن و مہربان و مخدوم سجادہ نشین درگاہ فیضیہ نقشبندیہ مجددیہ مخلص فی الدین جناب صاحبزادہ ڈاکٹر محمد زبیر افضل صاحب نے کہ ہم اس کی یاد میں بیٹھے جس نے خود بھی اور جس کے بابا نے بھی اپنی زندگی کا ایک ایک لمحہ ہماری یاد میں گزارا، اس بات میں کوئی شک نہیں، اور یہ بات ہر شبے سے پاک ہے، بالا تر ہے کہ خدا کی ساری خدائی میں جو خدا کا سب سے زیادہ محبوب ہے اسے ہم سب سے زیادہ محبوب ہیں، خدا کی ساری خدائی میں جو رب کا سب سے زیادہ محبوب ہے اللہ کی عزت کی قسم ہے کہ ہم گناہگار اسے سب سے زیادہ محبوب ہیں، اور اس محبوبیت کا عالم یہ ہے کہ اس کی گود میں آغوش میں پلنے والی جناب زاہرہ ہو یا ان کے کانوں پہ کھیلنے والے جناب حسین ہو، ان کی چوکھٹ پہ بیٹھنے والے جناب صدیق ہو یا ان کی بارگاہ کے ناز پرور جناب فاروق اعظم ہو، ان کی مجلس کے حسن جناب عثمان ہو یا ان کے گھر کا نکھار جناب علی المرتضیٰ حیدر کردار ہو، ہر وہ ہستی اور ہر وہ رشتہ جو کمری والے سے محبت کا رشتہ ہے رسول کریم کی محبت کی وجہ سے وہ بھی ہمیں محبوب رکھتا ہے، جہاں کمری والے کریم آقا کے ہاتھ ہمارے لیے اٹھتے ہیں وہیں پہ سیدہ زہرہ کے لب بھی ہمارے لیے ہلتے ہیں، جہاں کمری والے کریم آقا غاروں میں ہمارے لیے روتے ہیں وہیں پہ صدیق اکبر بھی ہماری یاد میں اپنی آنکھوں کو بھگوتے ہیں، جہاں ہمارے لیے جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنا سب کچھ رب کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں وہی جناب عثمان غنی بھی ہماری نجات کے لیے اپنا سب کچھ رب کے محبوب کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، تو ہم کتنے خوش نصیب ہیں کہ ہیں خاک ہیں خاک مگر عالم افلاک سے نسبت ہے، خاک مگر عالم افلاک سے نسبت ہے، ہیں خاک مگر عالم پاک سے نسبت ہے، ہم کچھ بھی نہیں ہم کچھ بھی نہیں ہم کچھ بھی نہیں پر مالک لولاک سے نسبت ہے، اس بات میں کوئی شک نہیں، تو کیسے شکر ادا کریں جس گھر کا ہر ایک فرد، جس کا شانہ کرم کا جسے اہل بیت طہار کرام کہتے ہیں، جس گھرانے کو نبی کا گھرانہ کہتے ہیں، جس گھرانے کو پنج تن کا گھرانہ کہتے ہیں، جس گھرانے کو اسلام کا گھر کہتے ہیں، اس گھر میں رہنے والا ہر ایک فرد ہمارے لیے تڑپتا ہے، اور ہمارے ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ ہم بھی ان کے لیے تڑپیں، ہم بھی ان کے لیے مچلیں، ہم بھی ان کے لیے بات کریں، جب بھی بولیں جب بھی لب کھولیں تو کسی نہ کسی انداز میں یوں کہتے چلے جائیں نور چشم رحمت للعالمین، نور چشم رحمت
للعالمین، آ امام اولین و آخرین۔ دنیا میں لاکھوں عورتیں آئیں گی، لاکھوں خواتین آئیں گی، کروڑوں اور اربوں خواتین آئیں گی، مگر کسی خاتون کے نام کے ساتھ یہ نہیں آئے گا کہ یہ وہ عزت والی بیوی ہے جس کا بابا سارے جہانوں کے لیے رحمت ہے۔ کسی کا بابا اسماعیل ہوگا، کسی کا بابا ابراہیم ہے، کسی کا بابا موسیٰ ہے، کسی کا بابا عیسیٰ ہے، کسی کا بابا جناب حضرت آدم ہے، کسی کا بابا جناب یوسف ہے، کسی کا بابا جناب سلیمان ہے، کسی کا بابا جناب داؤد ہے، کسی کا بابا جناب ایوب ہے، کسی کا بابا صدیق اکبر ہے، کسی کا بابا عثمان غنی ہے، کسی کا بابا مولا علی ہے، کسی کا بابا حسین ابن علی ہے، کسی کا بابا عبد القادر جیلانی ہے، کسی کا بابا خواجہ اجمیر ہے، کسی کا بابا بابا فرید ہے، کسی کا بابا بولنے کا تاجدار ہے، کسی کا بابا سرحند کا شہریار ہے۔ پر سیدہ تیری عظمت میں قربان جائے، لاکھوں ولدیت کے خانے دیکھ لے، لاکھوں ولدیت کی نسبتیں دیکھ لے، کروڑوں کے نسب نامے چیک کر لے، ایک تیرا ہی نسب نامہ ہے جس میں رحمت للعالمین لکھا ہے، جس میں امام اولین و آخرین لکھا ہے۔ پوری کائنات میں مانو یہ، مانو یہ، مانو کہ ملکہ فردوس بری کا نام خدیجہ الکبریٰ ہے، یہ مانا کہ محبوبہ محبوب رب العالمین کا نام عائشہ صدیقہ ہے، پر تیری شان بڑا البرا ہے کہ تو نور چشمے رحمت للعالمین۔ تیری شان وراء البراء ہے کہ تو نور چشمے رحمت للعالمین ہے۔ لاکھوں لوگ کہتے ہیں وہ میرا امام ہے، وہ میرا امام ہے، وہ میرا امام ہے، وہ میرا امام ہے۔ اللہ کی عزت کی قسم، ہر کوئی کہتا ہے وہ میرا امام ہے۔ یہ کم بات ہے کہ خواجہ اجمیر کھڑے ہو جائیں اور کہیں جس کے پیچھے نماز پڑھے یہ میرا امام ہے۔ یہ کیا کم بات ہے کہ حضرت مجدد الف ثانی کھڑے ہو کر کہیں یہ میرا امام ہے۔ یہ کوئی کم بات تو نہیں کہ عبد القادر جیلانی کسی کے پیچھے کھڑے ہو کر یہ بولے کہ یہ میرا امام ہے۔ پر فاطمہ تیری عظمت پہ قربان جائیں، جہاں آدم بھی کھڑے ہو، جناب نوح بھی کھڑے ہو، جناب عیسیٰ بھی کھڑے ہو، جناب موسیٰ بھی کھڑے ہو، جناب یوسف بھی کھڑے ہو، جناب حضرت سلیمان بھی کھڑے ہو، جناب داؤد بھی کھڑے ہو، جناب عیسیٰ بھی کھڑے ہو، اور کھڑے ہو کے اشارہ کرے تیرے بابا کی طرف، اشارہ کرے تیرے بابا کی طرف، اور یہ کہے کہ یہ ہمارے امام ہیں، یہ ہمارے امام ہیں، یہ ہمارے امام ہیں۔ ادھر یہ نبی پکارتے ہو یہ ہمارے امام ہیں، ادھر ہم گناہگار پکارتے ہو یہ ہمارے امام ہیں۔ تو اس کی بیٹی ہے جو آنے والوں کے بھی امام ہے، کتے وہ کے بھی امام، جو اولین کے بھی امام ہے، جو آخرین کے بھی امام ہے۔ فاطمہ کونین کی سرتاج ہے، فاطمہ کونین کی سرتاج ہے، با
بس رفعتوں کی آخری معراج ہے, فاطمہ کونین کی سرتاج ہے. اور رفعتیں کتنی ہیں, عظمتیں کتنی ہیں, شان کتنی ہے, رتبے کتنے ہیں, مرتبے کتنے ہیں کہ تو اس کی گودی میں راحت پاتی ہے جس کے نالین کو عرش اعلی چومتا ہے. رفعتوں کی آخری معراج ہے, اس سے بڑھ کر اور کیا رفعت ہو جس کے لب ہلتے ہوئے رب دیکھے, جس کے ہونٹوں کی حرکت کو رب دیکھے, جس کے چہرے کے انداز تبسم کو رب دیکھے, وہ تیرے لبوں کو لبا لب دیکھے, وہ تیرے چہرے کو ہر دم دیکھے, اور تیرے چہرے کی بلائیں لے کر وہ تیری پیشانی چومے جس کے ماتھے پہ شفاعت کا سہرا, وہ قریب نبی تیری پیشانی چومے. حدیث مبارکہ میں آتا ہے سیدہ محبوبہ محبوب کونین صدیق باپ کی صدیق بیٹی, عتیق باپ کی عتیق بیٹی, رب کے محبوب باپ کی